ان الحسین مصباح الہدا والسفینۃ النجا. اے مستضعفین جہاں, اے عالم اسلام, غلبہ اسلام کا وقت آ چکا ہے. صدیوں سے ذلتوں کا شکار اور طاغوتوں کے غلامانہ نظام سے چھٹکارے کا وقت آ چکا ہے. مظلوموں کی نصرت اور ظالموں کی تباہی کا وقت آ چکا ہے. حق کے غلبے اور باطل کے مٹ جانے کا وقت آ چکا ہے. یہ دور مہدویت ہے. تمام مکاتب اور مذاہب کو اربعین حسین یہ پیغام دے رہا ہے کہ اٹھو, ذلت کی زندگی سے نکل کر عزت کے راستے کو اختیار کرو. تمام عالم اسلام کی کامیابی صرف اور صرف راہ حسین میں ہے, مقصد حسین میں ہے. باطل قوتیں ہر طرف ناکام ہیں. یہ اربعین حسین نہضت مہدویت ہے. خدا کا وعدہ ہے, حق کو آنا ہے اور باطل کو مٹ جانا ہے, اور یہ ہو کر رہے گا انشاءاللہ. اے یمن کے مظلوموں, اے فلسطین کے مظلوموں, اے کشمیر کے مظلوموں, اے نائجیریا کے مظلوموں, اے برما کے مظلوموں, اے شام کے مظلوموں, اے پوری کائنات کے مظلوموں, تمہاری نجات صرف راہ حسین ہے. اٹھو, پرچم حسین کو تھام لو. اربعین حسین کے در ہر مکتب اور ہر مذہب کے لیے کھلے ہوئے ہیں. آؤ رہبر مسلمین حضرت آیت اللہ سید علی خامنائی کی آواز پہ اس اجتماع میں شامل ہو کر ایک آواز بن کر پکارو, لبیک یا حسین. پیرو حسین ہمیشہ سے مظلوم کے حامی اور ظالم سے نفرت کرتے رہے ہیں کہ یہ ہی حکم خدا رسول اور آل رسول ہے. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین.